نواسائے خیر البرا وہ حسن مظہر حسن شان خدا وہ حسن شان حسن خدا خدا کے حسن کی شان بھی ہے اور خدا کی شانوں کا حسن بھی ہے کرم کے سائے میں ہم کو رکھا کرم کے سائے میں ہم کو رکھا کبھی راستہ نہ ہم ہوئے وہ حسن احسن و محسن و مجتبا وہ حسن چہرہ عکس شمس دہا وہ حسن وہ نواسا خیر الورا وہ حسن مظہر شان حسن خدا اور وہ حسن مظہر حسن شان خدا وارث دبدبہ رسول خدا باعث صلح امت پہ لاکھوں سلام باعث صلح امت پہ لاکھوں سلام فرمایا حاضر ابنی
سیدن فرمایا اے میرا بیٹا سید ہے دوسری حدیث سے جا کر کریم فرماتے ہیں کہ حسن میری حیبت اور سرداری کا وارث ہے اور حسین میری شجاعت اور سخاوت کا وارث سبحان اللہ پھر جنہوں نے حسن دیکھے نا جوانی مولا حسن نے جنہ جوانی دیکھی مولا حسن جدو جاندے سن حج تے تے او مکے دے لوگ جنہوں نے حضور دا دیدار اور انوار کیتا ہویا جدو مولا حسن نو ویکھدے سن نا آندے ان یارو حضور دی جوانی چہل قدمی فرما سبحان اللہ مکے دی گلیاں چ حضور دی جوانی چل پھر رہی ہے سبحان اللہ کیونکہ مولا سر تو لا کے ناف تک ہم شکل مصطفیٰ آل نبی اولاد علی I'm